बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। इमरान खान साहब ललिन कुमार से हार गए हैं। ललिन कुमार कौन है और वो कैसे जीते हैं ये तो मैं अभी आपको बताता हूँ, लेकिन खान साहब साथ ही फरमा रहे हैं कि वो अपनी फ़ौज को कमज़ोर नहीं देखना चाहते, लेकिन सरहदों पे ड्यूटी देने वाले जवान जो हैं वो अपनी खैर मनाएं। खान साहब के बयान की रोशनी में वो मैं अभी आपको बताऊंगा। और शीरी मज़ारी और फवाद चौधरी बता रहे हैं कि जहाज़ के पायलट्स को धमकियाँ मिल रही हैं और धमकियाँ कुछ और लोगों को भी मिल रही हैं। वो किसका बता रहे हैं और हमारे सदर मुमलिकत साहब जाग गए हैं, मुबारक हो। उन्होंने क्या और उन्हें किसकी फ़िक्र है ये भी हम आपको बताएंगे। और जनाब मुफ्त बिजली तो पीटीआई ने रुकवा दी है, वो गरीब लोगों को जो डिज़र्विंग लोग थे, मुस्तहिक लोग थे, उन्हें नहीं मिलेगी, लेकिन जिन्हें बिजली मिल रही है उनके लिए महंगी हो गई है। और कितनी महंगी और कैसे होगी हम सब के सामने अभी आ जाएंगी बातें। जनाब इमरान खान साहब ने आज अपने फेवरेट सहाफ़ियों से फिर बात की है। वैसे तो उन्होंने एक जलसे से भी खिताब किया है, आपको पता ना उनकी जान को ख़तरा है, इस वजह से वो अदालत नहीं जाते, तो लेकिन जलसों से खिताब कर लेते हैं। और सहाफ़ियों से भी बात किया और सहाफ़ियों से बातचीत में उन्होंने फरमाया है कि वो एक तो आर्मी चीफ़ का तकर्रुर जो है वो उनका इशू कभी भी नहीं रहा। अच्छा, सुभान अल्लाह जी। तो फिर झगड़ा किस बात का था? वो जो अक्टूबर लास्ट ईयर से शुरू हुआ था वो क्या सारा मामला था? और हमारे दोस्त इमरान शफकत साहब वो तो कई मरतबा आपको बता चुके हैं, आपने वो अगर वीलॉग सुने हों, कि गवर्नर हाउस के लॉन्स में बैठ के इमरान खान साहब कहते थे कि मैं बड़े को रिप्लेस करके छोटे को ले आऊँगा। तो इमरान खान साहब ये सारी बातें आपकी रिकॉर्ड पर मौजूद है, लोगों को पता है। आपके अपने दोस्तों ने, साथियों ने जो जो आप ज़ुबान इस्तेमाल करते थे वो आगे पहुंचा दी थी, वो सबको पता है। हाँ, अवाम को बेवकूफ़ बनाने का आपके पास पूरा हक़ है, आपको हासिल है हक़, और वो आप बनाए जा रहे हैं। और लोग, ज़ाहिर है लोग सादा होते हैं बेचारे, वो बातों में आ ही जाते हैं। और प्रोपेगेंडा से ज़्यादा ख़तरनाक और कौन सा हथियार है जो आप भरपूर तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं? आपने हुकूमती वसाइल के साथ इस्तेमाल करना शुरू किया, रियासती वसाइल इस्तेमाल किए, और अब ज़ाहिर है वो एक सेटअप बन चुका है, नेटवर्क बन चुका है। अब आपके पास माशाल्लाह पैसे भी तो बहुत आए हुए ना। वो जो फॉरेन फंडिंग केस है उधर से आए हैं, मलिक रियाज साहब से आपने इतने सारे लिए हुए हैं, इतने सारे पैसे हैं, वो कहाँ जाएंगे? वो इसी चीज़ में इस्तेमाल हो रहे हैं ना। दूसरा, इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं अपनी फ़ौज को कभी कमज़ोर नहीं देख सकता। अच्छा जी, तो आप ये सारा प्रोपेगेंडा जो है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ ही तो कर रहे हैं। आपके लोग नाम ले लेकर आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ जो ट्रेंड्स बना रहे हैं, जो सेक्टर कमांडर लाहौर के ख़िलाफ़ जो ट्रेंड्स बना रहे हैं, और जो जिस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करके जो वीडियोस चला रहे हैं, तो ये आप किसको कमज़ोर कर रहे हैं? आप ही का पहले ये बयानिया होता था, अब आपकी इतनी सारी वीडियोस मौजूद हैं कि आप तो जनरल बाजवा साहब की तारीफ़ें करते थे और फ़ौज को और फ़ौजी ऑफिसर्स के ख़िलाफ़ बात करने वालों को सज़ाएँ आपने दिलवाने का कानून पास कराया, और आज आप कह रहे हैं कि मैं कमज़ोर नहीं करना चाहता। ये सारे काम आप खुद कर रहे हैं। अच्छा जी, फिर उन्होंने कहा कि सरहदों पर ड्यूटी देने वाले जवान जो हैं वो मेरे बच्चों की तरह है। तो मैं तो ये बयान सुन के बड़ा परेशान हूँ, क्योंकि खान साहब के बच्चों की तरह का मतलब ये है कि उनका कोई वाली वारिस नहीं है। अच्छा, फिर उनके जो अपने हैं वो हैं, मतलब हुकूमत से या इमरान खान साहब की तरफ से उन्हें कोई सपोर्ट नहीं हो सकती। ज़ाहिर है अगर वो ये कह रहे हैं तो जब वज़ीर आज़म थे तब भी वो यही समझते होंगे कि अपने बच्चों की तरह। तो उनके अपने बच्चों का हाल क्या है? माशाल्लाह से वैसे तो बड़े हो गए वो माशाल्लाह, कासिम और सलमान उनके बच्चे जो हैं, लेकिन वो एक तो उनके साथ रहते नहीं हैं, दूसरा उनका आपस में कोई मिलना जुलना भी नहीं है, तीसरी बात यह कि ना बच्चों को अब्बा का कोई ख्याल है बज़ाहिर जो नज़र आता है। मतलब ये वैसे उनकी बिल्कुल पर्सनल सी बात है, लेकिन अब वो चूँकि बच्चों को ले आए हैं बीच में, और सारी कौम के बच्चों को और उन जवानों को जो सरहदों पे ड्यूटी दे रहे हैं उनको अपने बच्चे कह रहे हैं, तो खान साहब के बच्चों का फिर हमें देखना होगा ना कि एक शख्स वो बच्चों के साथ उसका बिहेवियर क्या है। अच्छा, अब्बा जान ने भी बच्चों को कभी नहीं पूछा। हद तो यह कि अभी कुछ दिन पहले जब वो फादर्स डे गुजरा तो सियासी सब ने किया, लेकिन सियासी रहनुमाओं में जो काबिल ज़िक्र लोग थे, हमज़ा शहबाज ने अपने अब्बा के साथ तस्वीर लगा के अपनी पोस्ट लगा दी, मरियम नवाज़ साहिबा ने अपने अब्बा जान के साथ, नवाज़ शरीफ साहब के साथ अपने आप को टैग करके तस्वीरें लगा के उनके साथ पोस्ट लगा दी, बिलावल भुट्टो ने और उनकी बहनों ने अपने अब्बा जान आसिफ जरदारी साहब के साथ वो तस्वीरें लगा दी। एक बंदा था जिसके बच्चों के साथ कोई एसोसिएशन नज़र नहीं आई सोशल मीडिया पे। वो जो सोशल मीडिया के माहिर समझे जाते हैं, जिनका कब्ज़ा है सोशल मीडिया पे, बच्चों के साथ उनकी कोई एसोसिएशन नहीं नज़र आई। हाँ, उनकी बेटी के साथ ज़रूर थी। बेटी को भी बेचारी को सौतेली माँ ने सौतेले मामू के साथ ही पोस्ट की हुई थी, बेचारी को मामू बनाया और वो कर दिया। अब्बा जान का तो बच्चों से कोई ताल्लुक़ नहीं नज़र आता। तो जो सरहदों पे जवान खड़े हैं वो हौसला रखें, कौम उनके साथ है, सारा स्टेट और नेटवर्क उनके साथ है। जो भी है, इमरान खान साहब की तरफ से फिक्र नहीं करनी, क्योंकि इमरान खान साहब ने आपको अपने बच्चों की तरह समझा हुआ है, यानी भूल गए हुए हैं।
یعنی ان کی زندگی میں کوئی اہمیت نہیں ہے. ظاہر ہے صاف نظر آ رہا ہے نا, ہم روز دیکھتے ہیں, ہمارے سامنے ہے. اور جو ان کی پارٹی کے لوگ ہیں وہ جو فوج کے حوالے سے کر رہے ہیں, شیریں مزاری صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو ہینڈلرز ہیں وہ اس حکومت کے بھی اور پتہ نہیں کس کس کا وہ جو چلا رہی ہیں وہ ان کے بارے میں کہہ رہی ہیں. شہباز گل صاحب بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے جو پائلٹس ہیں ان کو دھمکیاں مل رہی ہیں اور عمران خان صاحب کے جہاز کو کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے. یعنی وہ مطلب یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو مارنے کا کوئی منصوبہ بن رہا ہے. یار کھل کر بات کریں نا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ یہ جہازوں کا مسئلہ کیا ہے. پاکستان جیسا ملک جس میں عمران خان صاحب 3.5 سال حکمران رہے ہیں اور انہیں بھی پتہ ہے وہ جو لنگر خانے بن رہے تھے, وہ جو مہمان خانے بن رہے تھے, پتہ ہمارے ملک کی جو ایک بڑی آبادی ہے جن کو وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے سپورٹ کیا جا رہا تھا, یہ سارے لوگ یار غریب لوگوں کا ملک ہے. تو عمران خان صاحب کو ٹریول کرنے کے لیے جہاز سے نیچے وہ اترتے ہی نہیں ہیں. مطلب وہ کون سی آسمانی مخلوق بن گئے ہیں کہ وہ جہاز کے بغیر ٹریول نہیں کر سکتے. لیکن ہاں بہرحال اگر وہ کر رہے ہیں, چونکہ وہ بہت دیکھیں جہاز کوئی بری بات نہیں ہے. منشا صاحب کے پاس جہاز ہے, وہ جہاز میں ٹریول کرتے ہیں. ملک ریاض صاحب کے پاس اپنا جہاز ہے, وہ جہاز میں ٹریول کرتے ہیں. جہانگیر ترین صاحب کے پاس اپنے جہاز ہیں, وہ جہاز میں, بلکہ ان کے جہاز میں تو عمران خان صاحب بھی ٹریول کرتے تھے. اور ملک ریاض صاحب کے جہاز میں تو بہت سے لوگ کرتے ہیں. ملک ریاض صاحب تو بہت ہی دیالو قسم کے آدمی ہیں نا, ان کے جہازوں میں سب ٹریول کرتے ہیں, تو ان پہ کوئی اعتراض نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو بتاتے تھے کہ 2 لاکھ کی تنخواہ میں میرا گزارا نہیں ہوتا, جن کا کوئی سورس آف انکم نہیں ہے, یار ان کے لیے جہاز کیسے ارینج ہو جاتے ہیں, کہاں سے آتے ہیں وہ؟ آپ اپنی پارٹی فنڈنگ کے تو ثبوت نہیں دیتے, تو یہ پیسے کون دے رہا ہے اس کے بارے میں نہیں بتاتے. اور فواد چودھری صاحب تو ایک اور سٹیپ آگے چلے گئے ہیں. انہوں نے 2 چیزیں کی ہیں, ایک تو یہی پائلٹوں کو دھمکی دینے والا, دوسرا فواد چودھری صاحب کی جو ویڈیو آئی ہے اب آج تازہ ترین, اس میں وہ ایک آڈیو سنا رہے ہیں جو کوئی ان نون صاحب کسی ان نون صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے کل شام تک یہ اپنی پوسٹیں ڈیلیٹ نہ کی تو آپ کو اٹھا لیا جائے گا. تو فواد چودھری صاحب اور عمران خان صاحب, چونکہ ظاہر ہے وہ عمران خان صاحب کی پارٹی کے ہیں نا, آپ ذرا کھل کر آئیں, یہ بتائیں کہ یہ آپ کے کس سوشل میڈیا والے بندے کو, کیا یہ وہی صاحب ہے جن کو بشرا بی بی صاحبہ ہدایات دے رہی تھی, یا کوئی اور بھی ہیں؟ اور اگر کوئی ہیں تو ان کا نام بتائیں. اس میں چھپانے کی کیا بات ہے؟ جس کو دھمکیاں دے رہے ہیں اس کا مطلب ہے وہ آلریڈی ان لوگوں کو پتہ ہے نا, ٹارگٹ ہوا ہے, تو اس لیے اب تو چھپانے کی تو کوئی بات نہیں ہے. کھل کر بتائیں کہ کس کو دھمکیاں مل رہی ہیں, کون دھمکیاں دے رہا ہے, اور عدالت میں جائیں. یار آپ کے لوگ جو ہیں آدھی رات کو عدالتوں میں پہنچے, ساری رات عدالتوں میں بیٹھے ہوتے ہیں. ایک بندے کی ضمانت کے لیے آپ کے لوگ ساری رات بیٹھے ہوتے ہیں عدالتوں میں. تو اگر آپ کے لوگوں کو دھمکیاں مل رہی ہیں تو آپ پھر عدالت میں جائیں. کیا اب آپ کو عدالتوں پہ ٹرسٹ نہیں ہے؟ آپ نے ساری چیزیں عدالتوں کے ذریعے چلنی ہے نا. اب وہ آپ کو جو فون نمبر سے وہ تو بند ہو گئے, وہاں سے تو آپ کو سپورٹ نہیں مل رہی, تو اب نیوٹرل ہو گئے ہیں. امپائرز جو تھے وہ نیوٹرل ہو گیا ہے, اور نیوٹرل جو ہیں وہ میر جعفر اور میر صادق ہیں آپ کے بقول. تو پھر اب آپ کو ادھر سے تو نہیں ملنی, تو اب عدالتوں سے ہی آپ کو لے دے کے ریلیف ملنا ہے نا. تو پھر آپ عدالتوں میں جائیں. یہ ہمیں ویڈیوز سنانے کی بجائے, لوگوں کو آڈیوز دکھانے اور سنانے کی بجائے, آپ جو صحیح فورم ہے جہاں سے آپ کو انصاف ملنا ہے, جہاں سے آپ کے جن لوگوں کو خطرہ ہے ان کا اگر آپ تحفظ چاہتے ہیں تو اس فورم پر جائیں اور وہاں جا کے بات کریں. عدالتوں میں تو آپ سیدھا سا جھوٹ بول دیتے ہیں جا کر کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے. وہ عدالت بھی ویسے کمال ہی ہے. وہ عدالت مجھے نہیں سمجھ آتی, وہ روزانہ جلسے کرتے پھر رہے ہیں اور اس عدالت کو نظر نہیں آ رہا. اور ہاں عدالت میں پیشی کے لیے جان کا خطرہ ہے. بھائی بس اب میں کیا کہوں ان کو. اچھا اس کے علاوہ جناب صدر صاحب, وہ بھی تو انہی کی پارٹی کے ہیں نا, ہمارے عارف علوی صاحب. ویسے تو وہ ریاست کے نمائندہ ہوتے ہیں, ریاست کی علامت ہیں, سب سے بڑا عہدہ ہے ریاست میں, لیکن وہ بالکل پارٹی بنے ہوئے ہیں. وہ اپنے آپ کو آج بھی وہی عارف علوی سمجھتے ہیں جو بھاگ کر سڑکیں بند کروا رہا تھا کہ یہ کر دو, آگ لگا دو, سڑک بند کر دو, اور چونکہ عمران خان صاحب کا حکم تھا, ٹھیک ہے, تو آج بھی وہ وہی سمجھتے ہیں. آج انہوں نے خط جاری کیا ہے, لکھ دیا ہے وزیر اعظم صاحب کو, شہباز شریف صاحب کو, اور اپنے ٹویٹر پہ بھی لگا دیا. مطلب شو آف تو ضروری ہے نا, لوگوں کو دکھانا بھی تو ضروری ہے نا کہ جن لوگوں کی وہ حمایت کر رہے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان میں صحافیوں پہ بڑا ظلم و تشدد ہو رہا ہے, بڑا ظلم ہو رہا ہے, اور اس پہ انہیں بڑی شدید تشویش ہے. اور پھر انہوں نے دنیا بھر کی جو تنظیمیں ہیں ان کے حوالے دیے ہیں کہ پاکستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے, ان تنظیموں کو بڑا پریشانی ہے, پرابلم ہے. تو جناب عارف علوی صاحب, آپ کیا نئے صدر بنے ہیں, یا آپ کوئی سو رہے تھے, آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں؟ آپ کیوں بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ہی ملک میں 9 فروری 2019 کو جب آپ صدر مملکت تھے
اور عمران خان صاحب آپ کی پارٹی کے سربراہ، آپ کے لیڈر، اس ملک کے وزیر اعظم تھے، تو رضوان رضی صاحب کو اٹھا لیا گیا تھا اور انہیں باقاعدہ پھینٹی پڑی۔ رضوان رضی صاحب کی وہ تصویریں موجود ہیں، وہ حوالات میں کھڑے ہوئے ہیں اور ان بیچارے کی حالت سے نظر آ رہا ہے کہ ان کا کیا حشر ہوا ہے۔ وہ آج تک کہتے ہیں کہ میری پسلیوں میں درد ہوتا ہے، وہ آج بھی ان کے ساتھ یہ مسئلہ ہے۔ اچھا، تو وہ رضوان رضی صاحب جب اٹھائے تھے تب صدر مملکت صاحب سو رہے تھے، کہاں تھے؟ انہیں نہیں پتہ چلا، ان کے علم میں یہ بات ہی نہیں آئی ہوگی، مجھے یقین ہے وہ یہی کہیں گے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا۔ اچھا چلیں، یہ تو رضوان رضی صاحب ہو گئے۔ تو پھر 21 جون 2020 کو مطیع اللہ جان صاحب اسلام آباد میں ایک اسکول کے سامنے سے دن دہاڑے اغوا ہو گئے، اٹھائے گئے۔ صدر صاحب کو پھر نہیں پتہ چلا، ساری دنیا کو پتہ چلا، شور مچا، ہمارے صدر مملکت سوئے رہے، انہیں پھر نہیں پتہ چلا، انہوں نے کوئی خط نہیں لکھا، ریکارڈ پر موجود ہے، کوئی مذمت نہیں کی، کوئی جواب نہیں دیا، کوئی بات نہیں کی، چوں تک نہیں ہوئی کہ کیا ہوا۔ اچھا جی، انہیں نہیں پتہ چلا ہوگا۔ تو پھر جناب 20 اپریل 2021 کو ابصار عالم صاحب پر حملہ ہوا اور انہیں گولیاں بھی لگیں، لیکن صدر مملکت صاحب تو سو رہے تھے، انہیں پتہ ہی نہیں چلا، انہوں نے کوئی خط نہیں لکھا، کسی کو نہیں پوچھا، کوئی تشویش کا اظہار نہیں کیا، دنیا میں پاکستان کی کوئی بدنامی نہیں ہوئی، کسی عالمی تنظیم نے جو صحافت سے وابستہ ہے اس پر کوئی تشویش کا اظہار نہیں کیا ہوگا، یا کیا تو صدر صاحب تک نہیں پہنچا، کیونکہ وہ صدر مملکت ہیں اور وہ پارٹی کے صدر تھے، ان کی آنکھوں پہ وہ پارٹی کا جو ترنگا ہے نا وہ بندھا ہوا تھا، انہیں پتہ ہی نہیں چلا ہوگا، وہ کیسے پتہ چل سکتا تھا؟ تو جناب اچھا اس وقت بھی نہیں پتہ چلا، تو 21 مئی 2021 کو اسد طور صاحب پر تشدد ہوا، ان پر حملہ ہوا، ان کو مار پڑی، ان کی تصویریں موجود ہیں، ان کی کیا حالت تھی، وہ سب کچھ ہوا، لیکن صدر مملکت صاحب کو نہیں پتہ چلا، وہ سو رہے تھے، وہ پتہ نہیں اقتدار کے نشے میں مدہوش تھے، وہ کہیں اور موجود تھے، شاید اس دنیا میں نہیں تھے، کسی روحانیت کے دنیا میں چلے گئے ہوئے تھے، انہیں کچھ نہیں پتہ چلا، انہوں نے کوئی خط نہیں لکھا، انہوں نے کوئی مذمت نہیں کی، انہیں کوئی تشویش کا اظہار نہیں کیا، نہ انہیں پوری دنیا سے جو مسائل آئے ہیں اس کا پتہ چلا۔ اچھا جی چلے، وہ بھی گزر گیا۔ تو پھر 31 مئی 2021 کو حامد میر صاحب کو آف ایئر کر دیا گیا لیکن صدر صاحب تو پھر سوئے رہے، انہیں پھر نہیں پتہ چلا۔ تو جناب پھر 7 اگست 2021 کو عامر میر اور عمران شفقت صاحب کو بھی اٹھا لیا گیا، اور عمران شفقت صاحب پر تو خاص طور پہ سمپل سا ایک الزام تھا کہ خاتون اول کے بارے میں انہوں نے غیر محتاط زبان استعمال کی ہے۔ اچھا، لیکن سارا دن ٹیلی ویژن چینلز پہ چلا اور دنیا بھر سے، کم از کم پاکستان بھر سے اس کی مذمت ہوئی، تمام صحافتی تنظیموں نے، تمام صحافیوں نے اس پہ مذمت کی اور احتجاج کیا۔ اس شام میں وہ واپس آ گئے، لیکن صدر مملکت صاحب کو نہیں پتہ چلا، کیونکہ صدر مملکت صاحب سو رہے تھے، نہ انہیں کوئی تشویش ہوئی، نہ انہوں نے اس تشویش کا اظہار کیا، نہ انہوں نے کوئی بیان دیا، نہ انہوں نے کوئی خط لکھا۔ لیکن اب چونکہ عمران ریاض صاحب پکڑے گئے ہیں، وہ عمران ریاض صاحب، میں اس کے خلاف ہوں، انہیں بھی نہیں گرفتار ہونا چاہیے تھا، میں اس بات کے شدید خلاف ہوں، میں نے کل بھی یہ بات کی تھی، لیکن وہ عمران ریاض صاحب جس کے لیے صحافتی تنظیمیں بھی سامنے نہیں آ رہی۔ اچھا، وہ کیوں نہیں آ رہی؟ کچھ لوگوں نے جب بات کیا، انہوں نے کہا کہ ایک ایسا شخص جو اپنی ڈی پی پر پولیٹیکل پارٹی کا لوگو لگا کر چلتا ہے، وہ کس طرح سے صحافی ہے؟ جو اپنے تجزیے کو، اپنی خواہش کو خبر بنا کر پیش کرتا ہے، وہ کس چیز کا صحافی ہے؟ لیکن میں اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں صحافی ہو یا نہ ہو، آزادی اظہار رائے سب کے لیے ہے۔ ہاں، آپ ریڈ لائنز جو ہے وہ ڈیفائن کر دیں، جو کراس کرے عدالتی طریقے سے، عدالت کے ذریعے آئین اور قانون کے تقاضے پورے کرتے ہوئے اس کے خلاف کارروائی کریں۔ یہ میں بھی اس کے خلاف ہوں کہ ایسی کوئی اٹھا لے، لیکن جناب چونکہ عمران ریاض صاحب کی بات آئی ہے تو صدر صاحب جاگ گئے ہیں، اور ایسے جاگے ہیں، پھرتیاں دیکھیں، انہوں نے خط لکھ دیا اور اپنے ٹویٹر پہ بھی ڈال دیا کہ یہ دیکھیں جی، یہ میرا خط آ گیا، مجھے بڑی تشویش ہے، بڑے برے حالات ہو گئے ہیں، بہت خراب معاملات ہو گئے ہیں، اس کے لیے خیال کریں۔ یار مطلب نیچے سے اوپر تک، وہ فواد چودھری ہوں، وہ شیریں مزاری صاحبہ ہوں، وہ شاہ محمود قریشی صاحب ہوں، ڈاکٹر شہباز گل صاحب ہوں، ایک سے ایک بڑھ کر جو ہے نا کمال کا پیس آتا ہے سامنے، نمونہ ہی آتا ہے ویسے تو اور وزیر اعظم صاحب سابق جو ہیں ہمارے عمران خان صاحب، ان کی تو بات ہی کیا ہے۔ اچھا خیر، چونکہ اب صدر صاحب جاگ گئے ہیں تو ان کی تشویش جناب صدر صاحب سب تک پہنچ گئی ہے، چونکہ آپ نے ٹویٹر پہ بھی لگا دیا ہے، تو دیکھتے ہیں پھر اس تشویش کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ آپ کی پارٹی تو کھڑی ہو نا ساتھ، ذرا آئے سامنے آئیں اور اس پہ کر لیں۔ اور جناب ہم نے بات کی تھی ڈاکٹر للن کمار کی،
ललिन कुमार इमरान खान से जीत गया है। देखें, किरदार जो होता है ना वो बड़ी बात होती है कि इंसान की पर्सनैलिटी क्या है, उसका कैरेक्टर क्या है। अच्छा, हम अखलाकियात पर भी छोड़ दें, हम यू टर्न्स पर भी छोड़ दें, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ललिन कुमार हैं क्या, कौन है? भारत की हमारे हमसाए में रियासत बिहार में एक यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर वो पढ़ाते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, PhD की हुई है उन्होंने। एक आम किसान घराने से उनका ताल्लुक़ था। अच्छा, वहाँ पर जब इस यूनिवर्सिटी के साथ अटैच्ड एक कॉलेज पे उनकी पोस्टिंग हुई है, तो तकरीबन 2 साल के अरसे में कोई 1100 तलबा वहाँ पर दाखिल हुए, वो जो हिंदी लैंग्वेज पढ़ाते थे उसके लिए। लेकिन वो स्टूडेंट्स क्लास में नहीं आए कभी भी। जो हमारे यहाँ भी जैसे उर्दू लैंग्वेज के स्टूडेंट्स बहुत से क्लास में नहीं जाते, तो उनके भी नहीं गए। तो उन्होंने इस बात को मुनासिब नहीं समझा कि मैं इस बात के पैसे लूँ। तो उनके तकरीबन जो 2.5-3 साल की सैलरी थी वो 23,82,000 रुपये वो उन्होंने इकट्ठी एक चेक बना के यूनिवर्सिटी में वापस जमा करा दिया। उन्होंने कहा मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता, मैं बाबाए कौम अपने जो उनके हैं उनको और अपने ज़मीर को उनके सामने मुतमईन नहीं हूँ, ये पैसे मेरे नहीं बनते, मैं वापस कर रहा हूँ। और उनकी तनख्वाह कितनी है? वो तकरीबन कोई 72,000 रुपये महीना वो तनख्वाह थी उनकी। तो उन्होंने वो तकरीबन 24 लाख रुपए जो है वो इकट्ठे लाकर जमा करा दिए यूनिवर्सिटी में वापस, कि मैं नहीं आता। दूसरी तरफ हमारे महात्मा हैं, वो महात्मा जो हमें दर्स देते हैं खुददारी का, ईमानदारी का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़कर हमें सुनाते हैं, कुरानी आयात और अहादीस का हमें दर्स देते हैं, कलमा तैयबा की तबलीग करना चाहते हैं, और सियासत नहीं जो है वो जहाद कर रहे हैं, और रियासत मदीना बनाने चले हुए थे वो, और दुनिया के टॉप मॉडल्स की हमें वो मिसालें देते हैं कि ईरान में यूँ होता है और टर्की में ऐसे होता है और चाइना में ये होता है और यूरोप में यूँ होता है और अमेरिका में पता नहीं। क्योंकि सारी दुनिया के हर मुल्क को उस मुल्क के रहने वालों से ज़्यादा वो जानते हैं। कहीं उन्होंने गर्मियों की छुट्टियाँ गुजारी होती हैं, कहीं वो क्रिकेट मैच देखने गए होते हैं या खेलने गए होते हैं, ज़ाहिर फिर उस मुल्क वालों से ज़्यादा वो जान गए होते हैं उसको। वो इमरान खान साहब 2014 में जब उनकी पार्टी ने रिज़ाइन किया, कुछ 32 या 33 लोग थे उनके, और उन्होंने रिज़ाइन कर दिया, और 11 महीने वो असम्बली से बाहर रहे, तकरीबन 1 साल असम्बली से बाहर रहे। लेकिन मजाल है जो ज़रा सी भी शर्म आई हो उन्हें, किसी को भी, पूरी पार्टी को, इमरान खान साहब समेत, पूरे उस पीरियड की तनख्वाहें उन्होंने ली। हड हरामी बल्कि हराम खोरी आप सोचें कि वैसे तो जब वो असम्बली के मेंबर होते हैं तब भी असम्बली में कब आते हैं वो, लेकिन चले जब उन्होंने इस्तीफ़ा दिया हुआ था, अपनी तरफ से वो रिज़ाइन कर चुके थे, नहीं आ रहे थे, इस्तीफ़ा नहीं मंजूर हुआ, वापस आ गए, अपनी तरफ से वो रिज़ाइन कर चुके थे, एक दिन असम्बली में नहीं आए और पूरी तनख्वाहें वसूल की उन्होंने। कमाल है ना। तो ललिन कुमार तो फिर जीत गया, इमरान खान और उनकी पार्टी हार गई। और फिर ये 2014 में नहीं, अब फिर यही वाक़या हुआ है कि जब वो फारिग हो गए असम्बली से, जब उनकी छुट्टी हो गई, दूसरी पार्टियों ने मिलकर अपनी हुकूमत बना ली, तो उनकी पार्टी ने इस्तीफ़ों का ऐलान कर दिया और फिर अप्रैल की तनख्वाह उन्होंने ली, जिसके लिए PTI वालों से जब पूछा गया तो उन्हें शर्म दिलाने की कोशिश, वैसे तो नहीं आती उन्हें, लेकिन जब उन्हें शर्म दिलाने की कोशिश की गई तो उन्होंने कहा आधा महीना तो हम गए थे ना असम्बली में, डूब के मर जाओ। आधा महीना गए थे, पूरे महीने की सैलरी ली। अच्छा, तो फिर उसके बाद क्या हुआ? मई और जून 2 महीने और हैं, उसकी भी तनख्वाह ली। अगर मैं सिर्फ 2.5 महीने के हिसाब से लगाऊं तो उनकी पार्टी जो है, PTI के लोग, सिर्फ तनख्वाह जो है, बेसिक तनख्वाह जो है, उसमें बाकी जो इजाफी सहूलियात हैं उसको भी छोड़ दें तो उनके 125 से ज़्यादा MNAs हैं उनके, और करोड़ों रुपए वो वसूल कर चुके हैं इस हुकूमत के ख़जाने से, हमारे टैक्स के पैसों से। 2 लाख रुपए तकरीबन एक आदमी की सैलरी है, और कोई शर्म नहीं है, कोई हया नहीं है, कोई लिहाज नहीं है। वो ललिन कुमार असिस्टेंट प्रोफेसर, 72,000 रुपये तनख्वाह। इमरान खान साहब, उसका कैरेक्टर देखें, वो आपसे जीत जाता है। और आपको जो हमें दर्स देते हैं इखलाकियात का और सारी चीज़ों का, आपको शर्म नहीं आती। अब फैसला आप कर लें, आप सब देख लें कि ललिन कुमार का कैरेक्टर बेहतर है या ये मुफ्त में तनख्वाहें खाने वालों का, इस्तीफ़े देने के बाद तनख्वाहें खाने वालों का, आपके सामने है। और जनाब, मुफ्त की बिजली पंजाब हुकूमत ने अनाउंस की थी उन लोगों के लिए जो कि जिनकी तनख्वाह या जिनकी इनकम बहुत कम है, जिनके घर में एक पंखा चलता है और चंद लाइटें चलती हैं, तो वो 100 यूनिट से कम तक बिल जो था वो हुकूमत पंजाब ने पे करना था। लेकिन PTI से ये बर्दाश्त नहीं हुआ। उन्होंने कहा
یہ اس کا تو سیاسی فائدہ ہوگا، وہ اس کے لیے الیکشن کمیشن میں چلے گئے اور الیکشن کمیشن نے اس پر عمل درآمد روک دیا ہے 17 جولائی تک۔ تو جناب 17 جولائی آئی کھڑی ہے، الیکشن ہوگا، فیصلہ ہو جائے گا، اور اگر حمزہ شہباز ہے تو اس نے تو 100 یونٹ کا اعلان کیا ہوا ہے۔ یا تو پی ٹی آئی کے پاس بھی تو آپشن ہے نا، جیسے انڈیا میں بھی یہ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، وہاں پر بھی کانگریس کی حکومت تھی ایک صوبے میں، پنجاب میں، اور انہوں نے 5 روپے پیٹرول سستا کر دیا الیکشن سے 2-3 ہفتے پہلے، لیکن وہ جیت نہیں سکے۔ جیتے کون ہے؟ عام آدمی پارٹی، جس کا ٹریک ریکارڈ لوگوں کے سامنے تھا، جس نے دلی میں مفت بجلی دی ہوئی تھی، لوگوں نے ان کو ووٹ دیا اور وہاں پر اب انہوں نے 300 یونٹ بجلی فری کر دی ہے۔ تو عمران خان صاحب کے پاس بھی تو کے پی کی حکومت ہے، اس کی مثال دیں، آ کر لوگوں کو بتائیں پنجاب میں کہ ہم نے یہ کیا ہے اور یہ اور کرنے جا رہے ہیں، اس کی بنیاد پہ ووٹ لے لیں۔ لیکن دوسری طرف جو پیڑ بجلی ہے وہ حکومت نے پھر بم گرا دیا ہے۔ آج میرے خیال اس کو 7 روپے 90 پیسے پھر بجلی کی قیمت بڑھا دی ہے، اور اگرچہ مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ گھی اور کوکنگ آئل کی قیمت جو ہے وہ 100 سے 150 روپے کم ہو جائے گی، لیکن بجلی کی قیمت پھر بڑھا دی ہے۔ وزیر اعظم صاحب کوئی خیال کریں، مفتاح اسماعیل صاحب کو تو خیال نہیں آ سکتا، نہ انہوں نے کبھی عوام کی سوچنی ہے، نہ وہ تو 100% IMF کے نمائندے بن گئے ہوئے ہیں۔ تو پہلے بھی ہم نے ایسے بہت سے بھگتے ہیں، ہم نے تو وزیر اعظم بھگتے ہیں IMF کے نمائندے، شوکت عزیز صاحب، IMF یا ورلڈ بینک یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں، تو اب مفتاح اسماعیل صاحب وہی رول پلے کر رہے ہیں۔ تو وزیر اعظم صاحب کوئی خیال کریں، جہاں اور چیزیں ہیں ان چیزوں کو بھی دیکھیں۔ غریب آدمی نے زندہ رہنا ہے، ان کے زندہ رہنے کا کوئی بندوبست کریں، ان کو جینے کا حق دیں، ان کے لیے بھی کچھ کر کے دکھائیں۔ شکریہ۔